बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, इंसान हमेशा से सेहतमंद रहने का मुतमन्नी रहा है और हमेशा रहेगा कि मैं जवान रहूं। हमेशा बीमारियां मुझसे दूर हूं, मैं किसी का मोहताज न बनूं। इसके लिए लोग तरह तरह के टॉनिक इस्तेमाल करते हैं। बाद लोग गलत मुआलजों के हत्थे चढ़ जाते हैं और वो गलत किस्म की अद्वियात इस्तेमाल करवा के जवानी ने वापस क्या आना था और बीमारियां जिस्म के अंदर पैदा हो गई। कोई ऐसी सहल आसान चीज़ हो, और सहल और आसान चीज़ की कमी पाकिस्तान में नहीं है। अगर कमी है तो हमारे तलाश करने में कमी है। हमारा इलाज मुआलजा जो हम करते हैं, हम यही सोचते रहते हैं कि महंगी से महंगी अद्वियात का इस्तेमाल करवाया जाए। आज मैं आपके सामने एक ऐसी जड़ी बूटी पाकिस्तान के कोने कोने में मौजूद है, उसके तारुफ की ज़रूरत ही कोई नहीं। जो शहरों में लोग रहते हैं, किसी भी पुराने बुजुर्ग से, ये जानवर चराने वाले लोगों से पूछोगे तो वो फौरन ही आपको बतला देगा। तो वो क्या है? वह असगंध नागूरी। असगंध, इंडिया वाले इसको अश्वगंधा भी कहते हैं। इसके अंदर अल्लाह ने बेशुमार खूबियां रखी हैं। आप अगर हैं, किसी वजह से आपको कमज़ोरी हुई है तो आप उस कमज़ोरी को दूर करना चाहते हो, तो ये सर्दियों के जो तो आपके पास 2-3 महीने बाकी रह गए हैं। आज से असगंध नागौरी और बदहारा की जड़ अगर आप तलाश नहीं कर सकते तो पंसारी के पास चला जाएं। वहाँ इंतहाई सस्ती और कम कीमत पर। लेकिन आपने देखना यह है कि इन जड़ी बूटियों को कीड़ा ना लगा हो, बहुत पुरानी ना हो। अगर कीड़ा लगा होगा, पुरानी होगी, तो असर ख़त्म हो जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं होगा खाने का। ताज़ा जड़ी बूटी और पुरानी जड़ी बूटी को देखने से फ़ौरन ही पता चल जाता है कि ये ताज़ा या ये पुरानी है। तो आप ये दोनों चीज़ें ले लें, किलो किलो ले लें, आधा आधा किलो ले लें, और किसी बर्तन में शक्कर मिला के, चीनी आपने नहीं डालनी, हम वज़न 1 चाय वाला चम्मच सुबह दोपहर शाम आप इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह लज़ीज़ 3-4 दिन के बाद आपको पता चलेगा कि यार मैं क्या इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो सर्दियों में ज़रूर इस्तेमाल करें, गर्मियों में आपको पता है मेडिसिन इस्तेमाल नहीं की जाती। तो आप इस सर्दियों के अय्याम के अंदर असगंध नागौरी और बदहारा की जड़ का सफूर ज़रूर इस्तेमाल करें। और ये जो लोग हैं, मेरे मोरों का मसला है, मेरी कमर का मसला है, कितनी मखलूक खुदा आज हैं अल्लाह के घरों में, मस्जिदों में कुर्सियों पे बैठ के नमाज़ पढ़ते हैं,
یہ تو کچھ لوگ واقعی بیمار ہیں، اور کچھ لوگوں نے کم ہمتی کا مظاہرہ کرنا شروع کر دیا ہے، ذرا سی تکلیف بیٹھ کے نماز پڑھنا شروع کر دی۔ تو آپ اسغند ناگوری بدہارا کی جڑ کو استعمال کریں، اور آپ کے بائیں ہاتھ میں یہ جو آپ کی چھوٹی انگلی یہاں سے مڑتی ہے، یہاں زور سے دبائیں 3 4 5 منٹ، یا پھر کوئی لکڑ لے لیں، لیکن زور سے آپ نے دبانا ہے یہ، اور انگوٹھے کا یہ جو ہڈی والا حصہ ہے اس کو زور سے دبا لیں، ایسے اس کا مساج کر لیں، تو انشاءاللہ العزیز ہے آپ نے رات کو شروع کیا تو صبح کی نماز آپ کھڑے ہونے کے قابل ہو جائیں گے۔ اور ایک اور چیز ہے، آج کل اعصابی مسئلہ بہت زیادہ ہے، جسے دیکھو میرا اعصابی مسئلہ، پٹھوں کا مسئلہ، کمر کا مسئلہ، موروں کا مسئلہ ہے، میری ٹانگوں کا مسئلہ ہے، میرے جسم کا انگ انگ درد کرتا رہتا ہے، تو اس کے لیے یہ ہے کہ 3 چیزیں بنا لیں۔ بھائی آپ کی مہربانی، آپ فون نمبر بھی نہ مانگیں اور میرے پاس آنے کی ضرورت نہیں، آپ گھر میں بنائیں، میرے پاس آؤ گے تو آپ کو زیادہ قیمت دینی پڑے گی، گھروں میں سستی بن جائے گی۔ اس سستی اور قائلی کو چھوڑو، تو پٹھوں کا کوئی بھی مسئلہ ہے، اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ یہ معدے کو خراب نہیں کرتی، انتڑی کو خراب نہیں کرتی، معدہ بھی طاقتور، انتڑیاں بھی طاقتور، پھیپھڑے بھی طاقتور، اعصاب آپ کے پٹھے بھی مضبوط۔ تو وہ 3 چیزیں کیا ہیں؟ ایک یہی اسغند، دوسری سونٹھ، خشک ادرک کا پاؤڈر، اور تیسرا گوکھرو۔ تینوں چیزوں کے تعارف کرانے کی ضرورت نہیں ہے، پنساری سے مانگو گے تو مل جائیں گی۔ گوکھرو، سونڈ اور اسغند ناگوری، ہم وزن بنا کے رکھ لو، صبح دوپہر شام استعمال کرو۔ یہ عورتیں بھی کر سکتی ہیں، بچے بھی کر سکتی ہیں، جوان اور بوڑھے بھی کر سکتے ہیں، گرمی سردی خزاں بہار میں کر سکتے ہیں، کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں، بے انتہا درجے کی بے ضرر چیز ہے۔ لیکن اس میں یہ جو اسغند اکیلی استعمال کرو گے، اس میں ایک برائی یہ ہے کہ یہ موٹاپا پیدا کرتی ہے، آدمی تر و تازہ ہو جاتا ہے، ہلدی بن جاتا ہے، ہلدی ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ 3 چیزوں کو اگر اکٹھا کر لو گے تو پھر یہ بات بھی نہیں رہے گی۔ تو آپ ہیں اسغند ناگوری، گوکھرو اور سونڈ کا پاؤڈر بنا لیں۔ آج کل جسے بھی دیکھو گے اس کو اعصابی مسئلہ ہے، ہمارا کھانا پینا، رہن سہن، اٹھنا بیٹھنا، یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ بیماریاں پیدا کرتی ہیں۔ تو آپ ان 3 چیزوں کو بنا کے گھر میں رکھ لیں، اپنے گھر والوں کو استعمال کروائیں، تو انشاءاللہ العزیز ہفتہ 10 دن میں ہی آپ کو فرق پڑ جائے گا۔ لیکن آپ سردیوں کے مہینوں میں اسے ضرور استعمال کرو، پورا سال جو ہے آپ ٹھاٹھ اور مزے کی زندگی گزارو گے انشاءاللہ العزیز ہیں۔ یہ بدہارا اور اسغند، اس میں اللہ نے بہت زیادہ خوبیاں رکھی ہیں، معالج حضرات، طبیب حضرات تو جانتے ہی ہیں، لیکن اس کو عوام تک لانے کی ضرورت ہے۔ تو میں عوام کے لیے انشاءاللہ العزیز ہیں بدہارا پہ اور اسغند ناگوری پہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ سمجھ آ جائے تو شیئر بھی کرنا، میری حوصلہ افزائی کے لیے سبسکرائب بھی کریں۔
حکیم الیاس عبدالی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔